وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أحبب حبيبك هونا ما عسى أن يكون بغيزك يوما ما، وأبغض بغيزك هونا ما عسى أن يكون حبيبك يوما ما. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. معزز علماء کرام، دعوت اور تبلیغ کے ساتھیوں، محترم بزرگوں، دوستوں، دل کے پھولے جل گئے سینے کے داغ سے، اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے. دل کے پھولے جل گئے سینے کے داغ سے، اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے. صدیوں سے یہ امت مسلمہ بہت سارے فتنوں کے شکار ہو کر کے آ رہی ہے، اور آج بھی دنیا میں جتنے باطل فرقے ہیں اور جتنی باطل طاقتیں ہیں، سبھی کا ایک ہی نشانہ یہ امت مسلمہ ہے. دنیا بھر میں ہر جگہ کے اندر اختلافات ہیں، کسی جگہ میں اقتدار کی کرسی کی بنیاد پر، کسی جگہ میں مالیات کی بنیاد پر، کسی جگہ میں جائیداد کی بنیاد پر، لیکن ایک ایسی جگہ جہاں میں اقتدار، کرسی، جائیداد، مال وغیرہ کے بارے میں کوئی علیحدہ نظام نہیں تھا، اس جگہ کے اندر بھی اختلاف دورایا، اختلاف اندر داخل ہو گیا. اللہ جانے یہ ہماری بدقسمتی اور ہمارے شامت اعمال کا نتیجہ ہے. تقریباً آج بھی امت کے 90% ایسے ہیں جو نام کے مسلمان ہیں، حقیقی معنی میں ان کے اندر اسلام، اسلامی احکامات اور اسلام کے بارے میں جو بنیادی تصورات بالکل ضروری ہے وہ مفقود ہیں. صرف ہم کو یہ خوش فہمی ہے کہ ہمارے مسلمانوں کی اتنی تعداد ہیں اور ہم سب مسلمان ہیں، لیکن صحیح معنی میں اگر حساب کیا جائے تو مسلمان حقیقی معنی میں تعداد میں بہت کم ہیں. حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اس جماعت کا کتاب بیل اور بنیاد ڈالی، اور اللہ تعالیٰ نے ان کے ذہن و دماغ میں اور معاصر اکابر اور بزرگان دین کے دلوں کو اس معاملے میں بہت صاف کر دیا تھا. حضرت مولانا نے ایک دائرہ کھینچا اور اس دائرے کے اندر رہ کر کام کرنا شروع کیا، ایسے ماحول میں اور ایسی جگہوں میں کام کیا جہاں کسی دوسرے طریقے سے کام کرنے کی کوئی صورت ہی نظر نہیں آ رہی تھی. اللہ تعالیٰ نے اپنے اس بندے سے وہ کام لیا جو صدیوں نہیں بلکہ زمانہ دراز میں بھی ایسی شخصیت سامنے نہیں آتی کہ عالمگیر پیمانے پر غافل اور دنیا کا رخ کیے ہوئے اجتماع کو خطاب کر کے اللہ کے راستے کی طرف بلانے والی کام، دعوت یا تحریک یا محنت، یہ زمانہ بہت خالی ہو چکا تھا. کام چل رہا تھا، اچانک اس کام کے اندر بھی کسی کی نظریں بد لگ گئی، اور ہم
ہماری تمناؤں کا خون ہوا۔ زمانے کے جتنے بڑے بڑے اللہ والے، شیخ الاسلام حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت مولانا انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ، مفتی عزیز الرحمن صاحب رحمۃ اللہ علیہ، مفتی کفایت اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ، حضرت مولانا ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت مولانا منظور احمد نعمانی رحمۃ اللہ علیہ جیسے اکابرین اس جماعت کے ساتھ شریک رہے اور کام بھی کیا، جیسے بالکل نصاب کے مطابق کام نہیں اگرچہ کیا لیکن وقت لگایا، حضرت مولانا زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ جیسے اکابرین۔ بعد میں جو کچھ ہوا وہ ملک بھر میں لوگوں کو معلوم ہے۔ میں اس کی تھوڑی سی تفصیل کروں گا، پھر اس کے بعد ہمارا اپنے لائحہ عمل بھی ہم لوگ پیش کریں گے کہ کیا کرنا ہے۔ اچانک اس میں کچھ پتہ نہیں، اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے، نظر بد لگ گئی اور اس جماعت کے اندر بھی اختلافات شروع ہو گئے۔ کچھ پرانے کام کرنے والے جو حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو دیکھے ہوئے، حضرت مولانا یوسف صاحب کو بھی دیکھے ہوئے، ان کی صحبت یافتہ، حضرت مولانا انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے صحبت یافتہ، ان کے ساتھ کام کرنے والے ایسے اکابر اچانک الگ ہو گئے، اور ان کے الگ ہوتے ہی پوری دنیا کے اندر ایک قسم کی آگ لگ گئی۔ یہ امت ٹوٹ گئی اور امت کے اندر اختلاف کا ایک ماحول پیدا ہو گیا۔ اختلاف اگر صرف زبان پر ہوتا تو کوئی بات نہیں تھی، بعض دفعہ یہ اختلاف بہت سنگین صورت اختیار کیے ہوئے تھا۔ بعض جگہوں میں ایسا لگتا تھا کہ دین کے کام کے ذمہ دار ہم لوگ ہیں، آپ لوگ نہیں۔ کچھ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ ہم لوگ ذمہ دار ہیں، آپ لوگ نہیں، فلاں کام ہم لوگ اس نہج پر کریں گے، فلاں کام آپ لوگ نہیں کر پائیں گے، یا ہمارے طریقے پر اگر آپ نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نہیں پڑھا تو آپ کے پڑھنے کی اجازت ہم لوگ نہیں دیں گے۔ اس کے ہم نوا، ہم خیال اور حامی بھی کچھ لوگ بن گئے، جس کے نتیجے میں امت کے اندر بھی ایسی ایک صورت حال اور ایسا ماحول پیدا ہو گیا کہ اب دعوت و تبلیغ کے کام کو لے کر چلنا یہ اپنوں کے ساتھ لڑائی کرنے کا مرادف ہو گیا۔ ایک ہی فیملی کے اندر، ایک ہی خاندان کے اندر، ایک ہی محلے کے اندر کچھ لوگ ہو گئے، کچھ ادھر کے کچھ ادھر کے، جس کے نتیجے میں مساجد کے اندر بھی اختلاف شروع ہو گیا۔ حالانکہ حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ انہیں جس دلی کلہن اور جس فکر مندی اور دل سوزی کے بنیاد پر اس جماعت کے نظام کو امت کے سامنے پیش کیا تھا، اور انہوں نے ایک دائرہ کھینچا تھا کہ اس دائرے کے اندر رہ کر کام کرنا ہے، اس سے باہر قدم نہیں رکھنا، حدود کو پھیلانے سے کام بگڑ جائے گا۔ تو اس کا فائدہ یہ ہوا کہ ہر طبقے کے آدمی، ہر طبقے کے لوگ خوشی خوشی اس جماعت میں اور کام میں شریک ہوتے رہے، اور ہر طبقے کے لوگوں کو فائدہ ہوا۔ کلمہ جس انداز سے ہم لوگ پڑھتے ہیں اسی انداز سے دوسرے طبقے کے لوگ بھی پڑھتے ہیں۔ حضرت مولانا نے اس کلمے کی دعوت دی، اس کی تفصیلات پر نہیں گئے، نماز قائم کرنے کی دعوت دی، نمبر بنایا اور پھر طریقے ادا کے اوپر کوئی بات نہیں کی۔ تو کسی نے سینے پر ہاتھ باندھا، کسی نے ناف کے نیچے ہاتھ باندھا، کسی نے زور سے آمین کہی، کسی نے آہستہ آمین کہی، کسی نے فاتحہ پڑھا، کسی نے نہیں پڑھا۔ حضرت مولانا نے اس پر ہاتھ نہیں لگایا، کسی بھی طریقے سے مسجد آ جاؤ، نماز پہ کھڑے ہو جاؤ۔ اس طریقے سے بڑی بصیرت اور بڑی دور رسی کے ساتھ، دوردرشتا کے ساتھ حضرت مولانا نے
لوگوں نے بڑے بڑے لوگوں نے بتایا کہ یہ جو نمبر حضرت مولانا نے بتائے یہ سارے نمبرات الہامی ہیں، اس میں بندہ ایسی حد بندی کسی عام آدمی یا عام بندے سے ممکن نہیں کہ تمام امت کے تمام طبقے اس میں شریک ہو سکے اور دین کا کوئی نقصان نہ ہو، دین کی کوئی چیز چھوٹے نہ، دین کے تمام شعبے کو اس کے اندر شریک کیا، کوئی چیز چھٹنے نہیں پائی اور کسی کو اس میں اختلاف کی گنجائش بھی نہیں رہی، اختلاف بھی نہیں اور کوئی چیز چھٹی بھی نہیں۔ تو یہ چھ نمبر حضرت مولانا رحمۃ اللہ علیہ کا خود اپنا بھتیجا شیخ الحدیث جن کو پورے عرب و عجم جانتے ہیں، حضرت مولانا شیخ الحدیث زکریہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے اس کام میں اپنا بھرپور تعاون دیا، کتابیں لکھیں، وقت لگایا، جماعت کے ساتھیوں کے ساتھ، جماعت میں کام کرنے والوں کے ساتھ، یہ سب کچھ کیا۔ مجھے واقعہ یاد آتا ہے، آج کے زمانے کی سیاست کی بات نہیں کر رہا ہوں، اس زمانے کی سیاست کی بات کر رہا ہوں جس زمانے میں سیاست کچھ پاکیزہ نفوس کے ہاتھ میں تھی اور کچھ پاکیزہ اور اچھے لوگ سیاست میں شریک تھے۔ خطب عالم شیخ الاسلام حضرت مولانا سید حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت مولانا زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی ایک کتاب ہے صحبت با اہل دل، کتاب کے اندر واقعہ لکھا، اور مفتی محمود صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی ملفوظات فقیہ الامت، اس میں ایک عنوان قائم کیا، عنوان یہ ہے جلسہ نہ یہاں ہوا نہ وہاں ہوا، عنوان یہ ہے جلسہ نہ یہاں ہوا نہ وہاں ہوا۔ یہ ایک تاریخی واقعہ ہے، امت مسلمہ کو سبق دلانے والا واقعہ ہے۔ واقعہ کیا تھا، ایک جگہ میں تبلیغی اجتماع تھا، حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے بلایا تھا اجتماع، لوگ جمع ہو گئے تھے، حضرت مولانا سید حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ اس وقت کانگریس میں تھے، چونکہ کانگریس اور جمعیت دونوں مل کر آزادی کی لڑائی لڑ رہے تھے، تو ادھر میں کانگریس کا جلسہ تھا، میٹنگ تھی، ایک جگہ میں کانگریس کی میٹنگ، ایک جگہ میں تبلیغ کا اجتماع۔ حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے جب سنا کہ وہاں حضرت مدنی کا جلسہ ہے، تمام ساتھیوں سے کہا کہ تم چلو مدنی کی میٹنگ میں، حالانکہ وہ سیاسی جلسہ تھا، اور حضرت مولانا سید حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ کو پتہ چلا کہ مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ کا ایک جلسہ ہے تبلیغی، انہوں نے اپنے تمام کارکنوں سے اور تمام شرکائے میٹنگ سے کہا کہ مولانا الیاس کا وہاں اجتماع ہے، تم لوگ وہاں چلو، جلسہ یہاں بھی ختم ہو گیا وہاں جانے کے لیے اور یہاں بھی ختم ہو گیا وہاں جانے کے لیے۔ فقیہ الامت حضرت مفتی محمود صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ایک عنوان قائم کیا، جلسہ نہ یہاں ہوا نہ وہاں ہوا۔ تو ہم نے ان اکابر کے طرز عمل کو دیکھا، ان اکابر کے اس اخلاص کو دیکھا اور ان کے اس طریقۂ کار کو ہم نے دیکھا، ہم نے سنا۔ ہم لوگ مرکز نظام الدین میں بھی گئے، ہمارے زمانے میں مفتی صاحب آپ تو تھے ہوں گے شاید، جس سال ہم نے دارالافتاء میں مفتی خبیر الرحمان خیر آبادی صاحب کے یہاں تو فتوانویسی کی مشق کرتے تھے، اسی سال ایک بار دارالعلوم دیوبند میں فیصلہ ہوا کہ مفتی یعنی کرام وہاں مرکز نظام الدین جائیں گے، تو مرتب فتوائے دارالعلوم مفتی ظفیر صاحب رحمۃ اللہ علیہ، اس زمانے کے مفتی اعظم حضرت مولانا مفتی نظام الدین صاحب اعظمی رحمۃ اللہ علیہ، اعظمی نہیں، نمبر تین اس وقت جو مفتی اعظم ہیں مفتی حبیب الرحمان صاحب خیر آبادی، اور اس وقت دارالافتاء کے مفتی ہیں حضرت مفتی محمود صاحب بلند شہری۔ یہ چار مفتیان کرام کا پروگرام بنا مرکز نظام الدین جانے کا، اور خادم ہونے کی حیثیت سے میں تھا اور ایک مفتی ارشد مظفر نگری، آپ جانتے ہوں گے مفتی سلمان صاحب کے ساتھی،
ہم دونوں خادم اور یہ چار مفتیان کرام مرکز نظام الدین میں عشاء اور مغرب کے درمیان میں ہم لوگ پہنچے. حضرت مولانا انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ تین مجلسیں ہماری ہوئی. ہم لوگ خادم ہونے کی حیثیت سے بیٹھے رہے اور دیکھتے رہے. مولانا انعام الحسن صاحب لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ تبلیغ کرنے والوں کو ہدایتی بیانات ہدایت معنی رخصتی ہدایت دیا کرتے ہیں اور روانگی کی ہدایت یہ سب. حضرت مولانا انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ اپنی ذات میں زمانے کے محدثین کے سرتاج تھے. زمانے کے محدثین کے سرتاج تھے. حضرت مولانا حبیب الرحمن صاحب اعظمی, حضرت مولانا یونس صاحب رحمۃ اللہ علیہ, اسماء الرجال جو فن حدیث میں سب سے زیادہ مشکل چیز ہے, اسماء الرجال کا فن, اس فن میں حضرت مولانا بہت ہی زیادہ ماہر تھے اور پورے ایشیا مہادیش کے اندر ان کو سب سے بڑا عالم مانا جاتا, اتنے بڑے عالم تھے. حضرت مولانا انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی سادگی, ان کا اخلاق اور ان کی خلوص جو دیکھا, وہ دیکھنے کو آج کل آنکھیں ترستی ہیں کہ ایسے لوگ تھے. خیر, ہوتے ہوتے ہم لوگ بھی گر گئے, ہمارے اوپر والے بھی گرتے آ رہے ہیں, اس میں کوئی شکایت نہیں, اس میں کوئی شکایت نہیں ہے کہ ہمارے سر کے اوپر اتنے بڑے بزرگ کیوں نہیں ہیں. بولے ہمارے سر کے اوپر اتنے بڑے بزرگ کیوں نہیں ہیں, ہم لوگ نیچے گر گئے اس لیے ہمارے حساب سے ہمارے بزرگ ہوں گے. جیسی بھینس ہوگی ویسی لاٹھی ہوگی. ہم اگر طاقتور بھینس ہوتی تو ہمارے اوپر لاٹھی بھی اتنی مضبوط ہوتی, ہم کمزور بھینس ہیں, ہم کو بس چھوٹی سی ڈنڈا. تو یہ بڑے بزرگ جو ہوتے ہیں امت کے مجموعی اعمال کے اعتبار سے اللہ تعالیٰ وہاں بھی اپنا فیضان کرتے ہیں. خیر, تو یہ سب حالات تھے. اچانک اس جماعت کے اس نظام کو نظر بد لگ گئی اور کچھ لوگوں کے خیالات بدلنے لگے. خیالات بدلتے بدلتے وہاں تو کچھ ہوتا نہیں, اس کا اثر عوام کے اوپر پڑتا ہے. دارالعلوم دیوبند شروع دین سے اس جماعت کی سرپرستی کا ذمہ لیے ہوئے ہیں. تا موت حضرت مفتی محمود حسن گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ ہمارے استاد, ہمارے شیخ اور پورے ملک کے جتنے بڑے بڑے علماء اور ادارے ہیں ان تمام کے سرپرست تھے. علم کے اندر بھی اللہ نے اونچا مقام دیا, تصوف کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے اونچا مقام دیا, سرپرستی اور دوسروں کی تربیت میں بھی اللہ نے اونچا مقام دیا تھا. تو حضرت رحمۃ اللہ علیہ کے پاس مرکز نظام الدین سے لوگ آیا کرتے تھے, کبھی کبھی حضرت بھی جایا کرتے تھے. آخر عمر میں ہم نے دیکھا کہ حضرت کی طبیعت سفر کرنے کے لائق نہیں تھی, ٹرین کی سفر, اور دیوبند سے دلی فلائٹ کا سفر نہیں ہوتا تھا, ہو سکتا تھا, اس لیے حضرت ٹرین ہی سے سفر کرتے, سفر کم بہت کم ہوتا تھا. لیکن نظام الدین سے حضرت کے ساتھ رابطہ ہمیشہ قائم رہتا. چونکہ حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اس جماعت کے نظام کو اس طریقے سے تیار کیا تھا کہ کسی بھی قسم کا خیال رکھنے والا آدمی اس جماعت میں آ کر کھپ جائے, مل سکے, کسی کو یہاں آنے کے بعد اپنے علیحدہ ایک فرقے ہونے کی یا طبقے کے ہونے کی احساس باقی نہ رہے, آ جائے مل جائے, نماز اپنے طریقے سے پڑھو, مسائل اپنے طریقے پر عمل کرو. اس میں ائمہ اربعہ کے لوگ بھی شامل ہیں اور اہل السنت والجماعت میں جو لوگ کچھ ادھر ادھر بھٹک گئے وہ بھی شامل ہیں. دیکھنے والے دیکھتے ہیں کہ بہت سارے بدعتی لوگ, میں فرقوں کا نام نہیں لیتا, بہت سارے صحیح راستے سے بھٹکے ہوئے لوگ اس جماعت میں آئے, شریک ہوئے. کچھ دنوں تک وہ اپنے حساب سے
عبادات، بندگیاں، رسم و روایات وغیرہ سب چلاتے رہے، آخر کار ان لوگوں کو ہوش آیا کہ ہم جو کام کر رہے ہیں وہ غلط ہے، لہٰذا ہمیں صحیح راستے پر چلنا چاہیے۔ ان لوگوں نے علماء حقانی کی تلاش شروع کی اور پھر کسی اللہ والے کے ہاتھ پہ جا کر کے اپنا ہاتھ دے دیا اور ان کو صحیح راستہ مل گیا۔ بہت سارے لوگ ایسے ہیں، لیکن خدا جانے اس وقت پورے ملک کے اندر کیا وبا پھیل گئی، علماء کے اندر بھی، عوام کے اندر بھی، اور شدت، تشدد وغیرہ اس جماعت کے اندر بھی داخل ہو گیا۔ تو ہمارے طریقے کے خلاف اگر کوئی کام کرے گا اس کو ہم کام کرنے نہیں دیں گے، ہمارے فلاں کو نہیں مانتا تو ہم اس کو میدان میں نکلنے نہیں دیں گے، یا تو زور سے یا تو کسی طریقے سے یا کسی طریقے سے اس کو کیسے روکنا ہے اور ہماری تعداد بڑھا کر کے پیش کرنا ہے، ہمارے فلاں چیز کو ماننے کے لیے لوگوں کو آمادہ کرنا ہے۔ یہ امت کے لیے بہت بدشگون اور ہماری بدقسمتی اور بدنصیبی ہے۔ تو معزز علماء کرام، مفتیان اعظام، مجھے بھی اس جماعت میں شامل ہونے کا شرف حاصل ہے، ہوں تو کچھ نہیں لیکن علماء کے ساتھ رہنے کا اللہ تعالیٰ نے ایک شرف بخشا، اور اپنی آخری زندگی کی، آخرت کی زندگی میں نجات کے لیے یہ علماء کی شکل اختیار کر کے ان لوگوں کے ساتھ رہنے کو ایک سہارا مانتا ہوں کہ کچھ اور نہ ہو علم عمل کے اعتبار سے، تو یہ کم سے کم کہوں گا کہ اللہ آپ کے ان نیک بندوں کے ساتھ جعلی حساب سے ہی صحیح میں شریک رہا۔ اور یہ تو آج کل جو صورتحال چل رہی ہے، سنا ہے کہ کچھ قسم کے لوگ ایسے نکل کر آئے ہیں کہ ہم فلاں چیز مانتے ہیں اور فلاں چیز نہیں مانتے، تو اس میں ہم نرمی سے بھی بات کرتے ہیں اور سختی بھی جانتے ہیں۔ ہمارے لہجے میں نرمی، ہم نے دیوبند کا ذکر اس لیے کیا کہ دیوبند ہمیشہ خود اعتدال پر رہتا ہے اور اپنے یہاں سے فیض یافتہ جو لوگ ہیں اور اپنے خوشہ چینوں جنہوں نے وہاں سے کچھ لیا، ان لوگوں کو بھی تعلیم دیتا ہے کہ تم لوگ ہمیشہ اعتدال اور مدھپنتا جو ہے اس پر رہو۔ یہ کمپرومائزنگ ایٹیچیوڈ نہیں ہے کہ جدھر رخ ہوا کا ادھر ہم چلیں، یہ نہیں۔ کوئی آدمی کہہ سکتا ہے کہ آپ لوگ ایسے بائن بائن چلتے ہیں تو مطلب یہ بھی ٹھیک وہ بھی ٹھیک، ایسا نہیں ہے۔ ہم جو کچھ سوچتے ہیں کرتے ہیں وہ سوچ سمجھ کر کرتے ہیں، ہم جو لوگ کرتے ہیں وہ سوچ سمجھ کر کرتے ہیں، اس بات کا ہم کو پورا احساس ہے کہ 150 علماء مل کر ایک آواز بلند کریں گے، لیکن عوام ہاتھ میں رہنے کی چیز نہیں ہے، عوام کو کنٹرول میں رکھنا یہ بہت مشکل کام ہے۔ پبلک کسی حد میں جا کر رکتی نہیں۔ ہمارے ایک بزرگ کہتے تھے کہ ایک جاہل آڑے اور ہزار قرآن پھڑے، ایک جاہل آڑے اور ہزار قرآن پھڑے۔ جس کو قرآن کریم کی اہمیت نہیں، حدیث کی اہمیت نہیں، فقہ کی اہمیت نہیں، شریعت کی اہمیت نہیں، جس کو پتہ نہیں یا صحیح سمجھ نہیں، اس کے سامنے جب اس کے اندر کا جذبہ بیدار ہو جائے گا اور وہ کسی کام کے لیے دل میں سوچ لے گا کہ مجھے فلاں کام کرنا ہے، اب ہزار قرآن کی آیتیں اس کے سامنے پیش کر تو مانے گا نہیں۔ تو علماء کرام کو صحیح سوچ سمجھ کر کے قدم اٹھانا ہے۔ کیوں؟ علماء جس طرف جائیں گے، ایک تو ہم یہاں بیٹھ کر کے جتنے علماء بات کر رہے ہیں، باہر کچھ علماء اور بھی باقی ہیں، سارے کے سارے یہاں نہیں آ گئے۔ جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں ان میں کچھ لوگ اس قسم کے بھی ہیں کہ جو یہ سمجھتے ہیں کہ اس میں تو ہماری بے عزتی ہو گئی، لہذا ہم اس کو مانیں گے نہیں، ہم اس کو مانیں گے نہیں۔ انہوں وہ ایک جھنڈا بلند کریں گے
और वो झंडा बुलंद करने के बाद लड़ाई शुरू हो जाएगी पब्लिक में, और पब्लिक की लड़ाई बिल आखिर वहाँ तक पहुँच जाएगी कि जहाँ हम उलमा लोग भी अगर पहुँचे उस वक्त मानने के लिए तैयार नहीं होगी, मामला बहुत दूर तक चला जाता है। रह गई बात, यहाँ तक तो बात एक हिसाब से आई, रह गई बात हक पर कौन है और ना हक पर कौन है, इसमें फैसला करना है। लेकिन यह किसी लड़ाई या इलेक्शन जीतने वाले मामला नहीं है, इसमें हमारा अपना एक तजर्बा, अपना मुतला, अपना मुशाहदा, ये चीज़ें हमें ये पता है और ये मालूम हुआ इल्मुल कलाम और अकाइद की किताबों से, जो आदमी जिस हैसियत का होगा उसके जराइम का एतबार उसी एतबार से होगा। अगर मैं एक मुफ्ती साहब हूँ, मैंने दो चार नमाज़ें कज़ा कर ली अपनी तन्हाई में, तो उसके लिए पब्लिक में मुझे कहने की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर मैंने किसी जगह में गलत तलाक का मसला दे करके उसको बता दिया कि ये शरीयत का मसला है, और फिर दूसरे लोगों ने बा दूसरे बड़े उलमा ने आकर के साबित कर दिया कि मुफ्ती साहब आपने तलाक का जो मसला दिया बताया और ये तमाम लोगों में इसका चर्चा है, ये मसला गलत है आपका, तो मैंने कहा नहीं, मैं उमरा कर लूँगा और काबा शरीफ में जा कर के मैं तौबा कर लूँगा, अल्लाह मेरी तौबा कबूल कर लेगा, मैं उमरा कर लूँगा, छोटी मोटी तौबा नहीं बहुत बड़ी तौबा कर लूँगा। तो उलमाए किराम हरगिज़ मुझको ये इजाज़त नहीं देंगे कि तुम नहीं, काबा शरीफ मशरिक़ से एक बार काबा शरीफ जाओ और फिर दुनिया के मगरबी हिस्से से एक बार काबा शरीफ आ करके तौबा करके आओ, लेकिन तुम्हारा गुना माफ़ जब होगा जब तुम यहाँ इस माहौल में जितने लोगों के पास तुम्हारा गलत मसला पहुँचा इनके बीच में तुमने तौबा जब तक नहीं की तुम्हारा तौबा कबूल नहीं होगी। मसला ऐसा है ना मुफ्ती साहब, तुम्हारी तौबा कबूल होने की कबूलियत की शर्त यह है कि तुम जिस हैसियत के आदमी हो और तुम्हारी बात जहाँ तक पहुँची है वहाँ तक तौबा भी पहुँचनी चाहिए ताकि तमाम लोगों की इस्लाह हो जाए। बात समझ रहे हैं आप? अब एक बात आई कि मैंने जगह जगह में इसका तज़किरा भी किया और अब देखता हूँ कि हम जितने इत्तेदाल में रहते हैं लोग समझते हैं कि हम बात नहीं समझ पा रहे हैं और हवा के दोष पर हम लोग चल रहे हैं, हवा पर, और ऐसे भी समझ रहे हैं कि इन लोगों से क्या, वो तो हम जहाँ बात से नहीं होगी वहाँ लात से मना लेंगे, जहाँ ज़ुबान से काम नहीं चलेगा वहाँ ताकत से मना लेंगे। तो उलमाए किराम इतनी नरम दाल नहीं है और इतना नरम चना भी नहीं है कि तुम मुंह में दबाओगे और दांत से दबा करके उसको पीस लोगे और वो हज़म हो जाएगा। उलमा बहुत नरम भी है और बहुत सख्त भी है, उलमा बहुत नरम भी हैं और बहुत सख्त भी हैं। वक्काफन इंद आयातिल्ला और तुम रज़िल्लाहु ताला अन्हु, जहाँ अल्लाह का कोई हुक्म आ गया इसमें अपनी सारी चीज़ें गंवानी पड़े तैयार रहते हैं उलमा, जहाँ अल्लाह के हुक्म की पामाली हो रही हो वहाँ उलमा जो है उलमा बैठेंगे नहीं, उलमा आराम भी नहीं करेंगे, कंप्रोमाइज़ भी नहीं करेंगे। तो इस ज़मीन में मैंने जो बात कही कि जिस हैसियत के आदमी हैं और उनसे अगर कोई जुर्म सादिर हो जाए, जुर्म हो जाए और वो लोगों में शाये भी हो जाए और फिर चुपके से वो आदमी तौबा कर ले हरम शरीफ में जा कर के उमरा करके वहाँ 10-20 आदमियों को लेकर, तो उस तौबे से काम चलने वाला नहीं है। आवाम बिगड़ गए हमारे मसले से और हमने चुपके से तौबा कर ली, ये तौबा कबूल होने वाली नहीं है। मैं नाम नहीं लेता किसी के
پس پشت اس کے خلاف باتیں بھی نہیں کرتا، اس کی عادت بھی نہیں ہے، فائدہ بھی نہیں ہے، سمجھنے والے سمجھ لیں۔ بات یہ ہے کہ ہم تک جو باتیں پہنچی ہیں مرکز نظام الدین میں، اس وقت جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان کے ذمہ داروں کی طرف سے کچھ باتیں ایسی سامنے آئی، اور جو باتیں دارالعلوم دیوبند تک پہنچی، پہنچنے کے بعد دارالعلوم دیوبند نے مرکز نظام الدین کے ذمہ داروں سے یہ کہا کہ آپ لوگ یہ سب باتیں کہنا بند کریں، جو باتیں پھیل گئی ہیں ان کو سمیٹیے، ان کو سنبھالیے، لوگوں میں یہ بات، لوگوں کے ذہن میں یہ بات نہ جائے۔ اولاً یہ سب باتیں حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے جو دائرہ کھینچا تھا، کچھ لوگ اس دائرے سے باہر نکل گئے۔ نمبر دو، اس دائرے سے باہر نکل کر بھی کچھ لوگوں نے جو ان کو حق نہیں تھا، اپنی مجتہدانہ بصیرت کی نمائش کے لیے کہ میں اس سے پہلے مرکز نظام الدین میں ایسے ذمہ دار نہیں آئے تھے جنہوں نے کام کو صحیح سمجھا ہو، آج ذمہ داروں کے اندر یہ صحیح سمجھ پیدا ہو رہی ہے، کام کو ایسے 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 کرنا ہے۔ نتیجہ یہ ہوا کہ علماء بگڑ گئے، دارالعلوم دیوبند کو اطمینان نہیں رہا، دارالعلوم دیوبند کو بھی بے اطمینانی سی ہو گئی، دارالعلوم دیوبند والوں نے، دارالعلوم دیوبند کے ذمہ داروں نے وہاں ان کو متنبہ کیا، سترک کیا کہ آپ ان باتوں کو، اگر کوئی آدمی ایسی باتیں اور ایسا عقیدہ رکھتا ہے تو وہ راہ راست سے، وہ صحیح راستے سے منحرف ہے۔ لیکن دیکھا یہ گیا کہ وہ اس راستے سے تو ہٹے نہیں، برن دارالعلوم دیوبند کی اس معنی کر کے توہین کی کہ بہت سارے لوگوں نے تو مجھ کو براہ راست یہ کہا کہ دارالعلوم دیوبند کا فیصلہ تو حرف آخر نہیں ہے، فائنل ڈیسیشن تو یہ نہیں ہے کہ دارالعلوم دیوبند جو کہے وہی صحیح ہے، کچھ حوالے بھی دیے، وہ بھی فاضل دارالعلوم ہے۔ خیر، اس بنیاد پر ہم لوگ اب یہ موقف اختیار کر سکتے ہیں، علماء کرام، ہم یہ شدت اختیار نہیں کرتے، لیکن علماء کرام کے ہاتھ میں دو چیزیں ہیں، ایک ہے اکرام والا کام اور ایک ہے خود اپنی طرف سے نصرت اور مدد والا کام۔ اس وقت مرکز نظام الدین میں جو لوگ آئے قابض ہیں، یا مرکز نظام الدین میں رہ کر کے جو لوگ اپنی ذمہ داریاں چلا رہے ہیں، ان ذمہ داروں کی طرف سے ہمیں اطمینان نہیں ہے۔ آج یہاں بھی کہہ رہے ہیں، دو دن پہلے ہم نے گوالپاڑا مرکز میں بھی ذمہ داروں سے اس بات کا تذکرہ کیا کہ کیا ہو گیا، مرکز نظام الدین میں جو ذمہ دار لوگ بڑے بڑے بیٹھے ہیں ان کو اگر تفصیل میں ہماری اکابر کی آج تک جتنی متداول تفاسیر ہیں، ان تفاسیر میں اگر کسی تفسیر کے اندر اختلاف ہے تو وہ خود بیٹھے دروازہ بند کر تفسیر کے پورے کتب خانہ لے کر کے بیٹھے، اور زمانے نے جیسی تفسیر کی کتاب نہیں دیکھی ویسے بہت بڑی اونچی حیثیت کی ایک تفسیر لکھ مارے، لیکن جماعت کے لوگوں میں یہ تفسیر کے راجح، مرجوع، ضعیف، موضوع، یہ روایات پیش کر کے جماعت کے لوگوں کو کیوں پٹکایا جائے؟ میں نے ان سے کہا، نمبر دو میں نے ان سے یہ کہا کہ جماعت کے ذمہ داروں کے بارے میں کیا ہوا، دیوبند والوں کو اطمینان نہیں ہے۔ بات بالکل مختصر، ذمہ دار لوگ وہاں دیوبند جا کر بیٹھ جائیں، بولے دارالعلوم دیوبند والے ہماری سرپرستی قبول کرے، اور ہم سے اب تک جو باتیں ہوئی ہیں ہم وعدہ کرتے ہیں کہ آئندہ یہ سب باتیں ہم سے نہیں ہوں گی، اور ہمارے جماعت میں شامل اگر کسی سے ہوگی تو اس پر ہم لوگ کڑی نظر رکھیں گے، نگرانی رکھیں گے۔ بات ختم، پورے ملک میں یہ بات پھیل جائے گی اور کسی کو ہمت نہیں ہوگی کہ اس کام میں اختلاف رکھے، لیکن وہاں بیٹھ کر
خود مجتہد ہونے کا ایک زعم اپنے اندر، اور ادھر پبلک کے اندر دین کا فکر پیدا کرنے کے لیے دن رات بیٹھ کے رونا اپنے اندر کمرے کے اندر، یہ بے فائدہ ہے، یہ صدا و صحرا ہے جہاں کوئی سننے والا نہیں ہے، چلاؤ سارے دن، جس کو ارنیہ رودون بولتے کہتے ہیں، صدا و صحرا۔ تو ہمارا دو کام ہے، اس میں ہم پبلک کو نہیں لڑا سکتے، لیکن جو پبلک علماء کے اوپر ان کو اعتماد ہے ان سے میں کہہ رہا ہوں، اور علماء کرام سے بھی کہہ رہا ہوں، کہ جن لوگوں کے بارے میں ہمارے سامنے ہمارے پاس یہ سب باتیں پہنچی ہیں کہ وہ لوگ ادھر ادھر کی غلط سلط باتیں لوگوں کو بیان کرتے ہیں، ان کی طرف سے کوئی جماعت آئے تو پیش آئے اکرام سے کہ بڑی کرامت ہے، یہی اکرام کرو ان کی، ان سے چھیڑ چھاڑ، ان کے ساتھ کسی قسم کی کوئی بغض و عداوت مت رکھا کرو۔ اور جو لوگ اس وقت ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ یہ صحیح راستے پر ہے، صحیح چل رہے ہیں، اور ہمیں پتہ ہے کہ اس جماعت کی طرف سے اب تک کوئی غلط باتیں ہمارے سامنے آئی نہیں، تو ان لوگوں کی پوری مدد کرنا ہے، ان کے ساتھ رہنا ہے۔ رہنے کے لیے اس لیے کہا جا رہا ہے کہ کچھ کچھ جگہوں میں فلاں جگہ سے جماعت آئی، نہیں کام کرنے نہیں دیں گے، فلاں جگہ سے جماعت آئی ہے ان کو نظر بند کر کے رکھو، فلاں جگہ سے جماعت آئی ہے نہیں نہیں ہمارے محلے میں ٹھہرنے کی اجازت نہیں ہے۔ کوئی آدمی یہ دشاہش اور یہ جسارت نہ کرے، علماء کرام ایک جگہ میں ان کو اطمینان نہیں ہے، باقی دین کی دعوت کے کام کے لیے جو لوگ آئے، آپ علماء کرام بھی اور یہاں پہ جو لوگ ہیں وہ جہاں تک ہو سکے ان کی مدد کرے، تاکہ ایک فضا بن جائے کہ غلط بتانے والوں کے ساتھ علماء نہیں ہیں، غلط باتیں بتانے والوں کے ساتھ علماء نہیں ہیں۔ اب دوسرا گروہ، دوسرے گروہوں کے ساتھ ہماری کوئی عداوت نہیں ہے، ہم تم سے لڑنے اور تم سے مقابلہ کرنے کی پوزیشن میں ہم لوگ نہیں ہیں، ہمارے برابر کوئی ہو تو اس سے لڑیں گے، پبلک تو ہمارے چھوٹے بھائی ہے، دینی اعتبار سے چھوٹے بھائی اگر کسی راستے پر جانے کا ارادہ کرے تو ہم اس کے ہاتھ پکڑ کر بولیں گے کہ نہیں بیٹا، بھائی ادھر نہیں جانا ہے، جدھر جانا نہیں ہے وہاں کسی کو نقصان پہنچانا، کسی کے ساتھ بدتمیزی کرنا، کسی کو گالی دینا، کسی سے کچھ کہنا کچھ کرنا۔ تو میں نے شروع میں، وقت کم ہے اور مفتی صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں، مفتی ابوبکر صاحب بھی بیان کر رہے تھے، مفتی صاحب نے اکرام کیا، اپنی تواضع کی حد کر دی، میں آیا تھا کہ بات سنوں گا پھر بات بتاؤں گا۔ تو جو کچھ بھی ہو میں نے آیات تلاوت کی جس پر دارالعلوم دیوبند قائم ہے کہ وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ۔ یہ وسط کا ایک لفظ ہے، علماء کرام کو معلوم ہوگا، پھر دوبارہ ذکر کر دیتا کیے دیتا ہوں۔ لفظ وسط جو ہے وہ دو طریقے سے استعمال ہوتا ہے، ایک ساکن الاوسط اور ایک متحرک الاوسط، یعنی بیچ کا جو حرف ہے سین، کبھی وسط ہوتا ہے اور کبھی وسط ہوتا ہے۔ اس کے لیے ضابطہ ایک بنا دیا گیا کہ الساکن متحرکن اور والمتحرک ساکن، الساکن متحرکن والمتحرک ساکن، وسط اور وسط۔ وسط میں سین کے اوپر حرکت ہے، تو حرکت والے حرف کو متحرک کہتے ہیں، جو متحرک ہوگا بیچ والا حرف وسط ہوگا وہ ساکن، یعنی انومان اور اندازے پر نہیں، بالکل یقینی طور پر وہ مڈل میں ہے، نہ ادھر میں ایک بال کے برابر ادھر جھکا ہوا ہے اور نہ ادھر ایک بال کے برابر جھکا ہوا ہے، بالکل ناپ کو تول کر کے بالکل بیچ میں اللہ تعالیٰ نے وسط بتایا۔ اور وسط کہتے ہیں یہ ساکن ہے، سین ساکن ہے، یہ متحرک، جہاں پہ اندازے کے حساب سے یا
ایک نظر کے حساب سے، ہاں یہ مڈل ہے، جیسے ہم جنازے کے نماز میں کھڑے ہوتے ہیں میدان میں، امام صاحب کہاں کھڑے ہو، بولے بیچ میں کھڑے ہو جاؤ، کہاں بیچ ہے، یہی ہوگا. لیکن اگر ٹیپ سے ناپا جائے تو ہاتھ ڈیڑھ ہاتھ کا فرق ہوگا، اس کو وسط کہیں گے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. ہم لوگوں کے اوپر کیا ہے؟ شہداء. شہداء کے معنی ہے بہت سارے، ایک تو نگران ہے، ایک گواہ بھی ہے. لوگوں کی نگرانی بھی ہماری ذمہ داری اور لوگوں کے متعلق گواہی دینے بھی ہماری ذمہ داری. وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا، اور رسول بھی ہمارے اوپر گواہ اور شاہد ہے. نمبر دو، میں نے بخاری شریف سے وہ پڑھا تھا کہ احبیب حبیب کا ہونا ما عسا ان یکون بغیزک یوم ما. جماعت دو لائن کی چل رہی ہے، ایک لائن ہے نظام الدین والی اور ایک ہے دوسری والی شورا والی. کسی جگہ میں جماعت کے لوگ چلے جاتے ہیں، اب یہاں مسئلہ کھڑا ہو جاتا ہے کہ بالکل چلنے نہیں دیں گے، بیٹھنے نہیں دیں گے، بیان کرنے نہیں دیں گے، تعلیم کرنے نہیں دیں گے، گشت کرنے نہیں دیں گے، نصاب میں جانے نہیں دیں گے، حلقہ میں جانے نہیں دیں گے، فلاں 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 یہ سب. تو دشمنی تو کرنی ہی نہیں، اگر کرنی ہے تو ہلکی پھلکی رکھو. ہو سکتا ہے کل غلط خیال سدھر کر صحیح ہو جائے، اس وقت شرمندگی نہ ہو. احبیب حبیب کا ہو نما عسا ان یکون بغیزک یوم ما. محبت میں بھی زیادتی نہیں چاہیے کہ ہو سکتا ہے کبھی دل کھل کر اس سے کہہ دیا ہو اور کل وہ دشمن ہو جائے تو تمہارا دل تمہارے ہاتھ میں نہیں رہے گا، اس کے ہاتھ میں چلا جائے گا، تم بے قابو ہو جاؤ گے. اور آج دشمنی کرتے ہو تو اتنی زیادہ دشمنی مت کرو کہ کل اگر دوست ہو جائے اور ایک ساتھ بیٹھنے کا موقع ہو جائے تو ایک دوسرے کی طرف نظر اٹھا کر دیکھنے میں بھی شرمندگی ہوگی، کل تم نے یہ سب کہا تھا، آج میرے ساتھ ہو، لہذا اعتدال بیچ میں رہو. دل، ہم یہ مشورہ دیتے ہیں کہ جو لوگ اس وقت نظام الدین میں کام کر رہے ہیں ان کی طرف سے اب تک بات صاف نہیں ہوئی، جو انہوں نے کہا، جو بیانات میں ان کی باتیں آئیں، ان تمام چیزوں سے ہم کو خلجان ہے، اندیشے ہیں. ابھی کچھ دن پہلے ایک اور تفسیر مارکیٹ میں آ گئی کہ سورہ کہف کے اندر وَقَلْبُهُمْ بَاسِطٌ ذِرَاعَيْهِ بِالْوَسِيدِ، وہاں اللہ تعالیٰ نے اصحاب کہف کے ساتھ ایک کتا ہے. قلب کے لغوی معنی بہت سارے ہیں، درندوں میں سے جو خونخوار درندے ہیں ان کے کچھ مخصوص جانوروں کے اندر قلب کا اطلاق ہوتا ہے. لیکن مرکز نظام الدین میں جماعت کے اندر ان پڑھ اور سیدھے سادھے لوگوں کے بیچ میں تفسیر کے اس نقطے کو واضح کرنا اتنا ضروری سمجھا گیا کہ لوگوں نے آ کر کے، ہم تو بالکل بھولے والے، کبھی کبھی اصحاب کہف کی تفسیر کیا کرتے تھے تو اچانک ایک آدمی نے کھڑے ہو کر پوچھ لیا کہ حضرت یہ جو کہف میں آپ لوگ کتا کہتے ہیں وہ تو شیر تھا. بولے بابا وہ شیر ہو جائے یا کتا ہو جائے، تمہاری نماز پانچ وقت سے چھ وقت یا چار وقت ہو جائے گی، نماز تو فرض پانچ وقت رہے گی، تم شیر مان لو یا کتا مان لو، شیر ماننے سے کیا ہو جاتا ہے اور کتا ماننے سے کیا بگڑ جاتا ہے؟ کسی تفسیر کی کتاب میں ہو سکتا ہے کسی نے لکھ لیا ہو، مفسرین نے اس کو قبول نہیں کیا، تو اس سے تم کو اور ہم کو کیا فرق پڑتا ہے؟ حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے دائرہ کھینچ دیا تھا. اس میں اپنا علمی کمال مت دکھاؤ، جماعت میں بالکل سیدھے سادھے الفاظ میں بالکل سادھے طریقے سے لوگوں کو دین کے معاملے میں سمجھاؤ، وہ آ جائے. اس کو اگر دین کی کسی گہری بات کا علم حاصل کرنا ہے وہ کسی بڑے عالم کے پاس پہنچ جائے گا، انفرادی وہاں جا کر پہنچے گا، بات بتائے گا. ہوتا بھی ایسا ہے، کسی کالج سے کوئی پروفیسر چلا گیا، کوئی ڈاکٹر چلا گیا، کوئی انجینئر چلا گیا، اس نے جا کر کے جماعت کے اندر وقت لگایا، اس کے دل میں اسپرٹ جذبہ پیدا ہوا کہ نہیں مجھ کو سیکھنا ہے، وہ آ کر کے
علماء سے ایسی ایسی باتیں پوچھتا ہے کہ علماء کو اس کا جواب دینے کے لیے وقت لینا پڑتا ہے کہ سر آپ نے جو سوال کیا وہ سوال بہت معقول لیکن اس کا ابھی تشفی بخش جواب میرے پاس موجود نہیں ہے، مجھے کتاب دیکھ کے جواب دینا پڑے گا۔ اور ایک سیدھا سادہ آدمی بھی سوال کرتا ہے تو حضرت مولانا نے جو دائرہ جو پریدی کے چھا ہے کہ اس پریشیما اور پریدی کے اندر رہنا ہے تم کو، کبھی بھی آدمی جماعت میں جائے تو اس سے باہر قدم نہ رکھے۔ ہم لوگ بھی جماعت میں جاتے تھے، جاتے ہیں، تو ہم وہاں جانے کے بعد ہم اپنے علمی کمال وہاں نہیں دکھاتے، ہم اس کو کہتے ہیں فجر کے بعد دوست بزرگ کو قریب بیٹھو۔ یہ چھ باتیں ہیں۔ مولانا نے فرمایا کہ یہ چھ نمبر جو ہیں یہ مکمل دین نہیں ہے، مکمل دین کے اوپر عمل کرنا آسان ہو جاتا ہے ان چھ نمبروں کو اپنانے سے، یہی حضرت جی۔ لیکن آج کل مرکز نظام الدین سے اس کی یہ تفسیر آ رہی ہے کہ یہی مکمل دین ہے۔ اب مکمل دین اگر یہ چھ نمبر ہے تو ہمارے مدارس کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، خانقاہوں کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، علماء کرام کا مذاق اڑایا جا رہا ہے۔ ہم تو کہتے ہیں کہ ہم مدارس کے اندر شعبہ تفسیر بھی رکھتے ہیں، شعبہ افتاء بھی رکھتے ہیں، شعبہ قرات بھی رکھتے ہیں، شعبہ فنون بھی رکھتے ہیں اور بہت سارے، لیکن دعویٰ یہ نہیں کر سکتے کہ مکمل دین یہاں پہ ہے۔ ہم کہتے ہیں کہ یہ علم ہے، عمل کی عمل کا میدان دوسری جگہ میں ہے، وہیں سے عمل کا وہ ہنر ہی کو۔ تو خیر میری باتوں سے، میں علماء کرام کے بیچ میں بیٹھ کر بات کر رہا ہوں، ذرا ڈرتے ڈرتے سہمتے سہمتے سوچتے سوچتے بات کر رہا ہوں، اور اس امید کے ساتھ کہ یہاں لائق علماء کرام بھی ہیں۔ ہم نے دو باتیں کہیں آخر میں کہ جلسہ نہ یہاں ہوا نہ جلسہ وہاں ہوا، ایک بات یہ یاد رکھی۔ نمبر دو، دو خیال کے لوگ جماعت کے دین کی دعوت کے کام میں لگے ہوئے ہیں۔ اب دو طریقے ہیں، ایک تو لڑائی بھڑائی میں لگ جانا، یہ بالکل اجازت نہیں ہے۔ کیا کیا جائے گا؟ اکرام سے پیش آؤ، اکرام سے پیش آؤ، دعا سلام، کسی کو کوئی تکلیف، جس جماعت کے ساتھ ہمارا اتفاق ہے وہ جماعت آئے تو نصرت۔ اس میں ہم لوگ مکمل طور پر علماء کرام کود پڑیں گے، جہاں جہاں کام ہونا ہے وہاں جماعت کی رہبری کریں گے، جماعت کی سرپرستی کریں گے، جماعت کا تعاون جتنا ہو سکے کریں گے، لوگوں کو سمجھائیں گے، کسی کے خلاف زبان شکایت کھولیں گے نہیں۔ ٹھیک ہے مفتی صاحب، اس سے زیادہ آگے ہم لوگ علماء کرام عوام کو اس سے آگے جانے کی اجازت نہیں دے سکتے۔ اس سے آگے اگر ایک قدم بڑھانے کی اجازت ہو گئی تو یہ پبلک جو ہے وہ ایک قدم پہ رکنے والی نہیں ہے، وہ 10-20-50 قدم آگے بڑھے گی، اور بات یہاں تک بگڑ جائے گی کہ پھر ان کو سنبھالنا اور قابو میں لانا بہت مشکل ہو جائے گا اور سارا وبال ہمارے اوپر آئے گا۔ اس لیے بھائی ہمارے ساتھ رہ کر جو لوگ کام کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے ہماری طرف سے عاجزانہ، مؤدبانہ، مربیانہ، مخلصانہ یہ مشورہ ہے کہ آپ لوگ جس جماعت کے بارے میں علماء کرام کا دل صاف نہیں ہے اس جماعت سے لوگ آئے تو ان کے اکرام سے آپ لوگ بالکل باز نہ آئے، اکرام کو ہاتھ سے جانے نہ دے، اکرام کرے، سلام، مصافحہ، کہیں ٹھہر گئی جماعت تو وہاں کوئی دقت ہو تو اس میں، ہے نا، یہ سب چیزیں۔ اور جس جماعت کے اوپر ہمارا اطمینان ہے وہ جماعت کے لوگ اگر آئے رخ ہو جائے تو ممکن حد تک ہم ان کی نصرت کریں، ان کے پیغام کو پھیلائیے۔ میں زیادہ وقت نہیں لیتا، میری بھی طبیعت بہت ٹھیک نہیں ہے، یہ ہمارے مفتی ابوبکر صاحب مجھ کو فون کیا اور مشورہ بھی ہوا کہ آپ بھی تشریف لائیں گے، میں نے بھی کہا کہ میں بھی حاضر ہو جاؤں گا، تو ان لوگوں کی وجہ سے مجھے بھی یہاں حاضر ہونے کا شرف حاصل ہوا۔ اللہ تعالی ہم لوگوں کو صحیح بات کو سمجھ کر صحیح راستے پر چلنے کی توفیق عطا کرے اور امت کے لیے ہم کو مفید بنائے، امت کے اختلاف کا باعث ہم کو نہ بنائے،
امت کے اندر کوئی نیا فساد اس سے پیدا نہ ہو، جو فساد جہاں پہ ہے ہم سے اگر ہو سکے تو ہم اس کو کم سے کم تر کرنے کی کوشش کرتے رہیں، اور کبھی بھی اس فساد کا سبب ہم کو نہ بنائے۔ اللہ تعالی ہمارے آنے بیٹھنے بات کرنے اور سننے کو قبول کرے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔